السلام علیکم، یہ ایک واچ ہے، اوپو کمپنی ہے چائنا کی اور پیور میڈ ان چائنا ہے، D96 پلس ماڈل ہے واچ کا اور یہ الٹرا 2 ہے۔ اس کی پیکنگ میں آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر کیا کیا چیزیں موجود ہیں، آپ کو اندر دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیے، اس میں ایک واچ ہے، ایک ایئر بڈس ہیں اور ساتھ یہ سٹائلش سا چارجیبل فین ہے اور یہ اس کی بک لیٹ ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اسمارٹ واچ مینوال الٹرا 2، یہ اس میں آپ کو یہ اس کا اپلیکیشن مل جائے گی اور آپ کیو آر کوڈ اسکین کر کے بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ ویسے ایپ کا نام میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، تھوڑا کلوز لے کے، ابھی بھی اس کا نام ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اس میں یہ واچ پڑی ہے، اس میں یہ آن ہے، ابھی یہ بھی میں آپ کو چیک کروا دیتا ہوں۔ دیکھیے ایئرپڈس ہیں، ان کی کوالٹی بھی اچھی ہے۔ یہاں پہ یہ ایل ای ڈی اسکرین ہے، اس پہ آپ کو یہ 180 نظر آئے گی کتنی چارجنگ ہے ان کی۔ اور یہ فین ہے، یہ بھی آن ہوتا ہے، یہ دیکھیے اس میں 3 اسپیڈ ہے، ٹھیک ہے، اور اسی سے یہ آف ہو جاتا ہے۔ ساتھ میں یہ 4 اسٹیپس ہیں اور یہ اچھی کوالٹی کے ہیں، آپ چاہے اپنی مرضی کا کوئی بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اس میں یہ کیبل ہیں چارجنگ تینوں کی اور اچھی کوالٹی کی ہے، لو کوالٹی کی نہیں ہے، بہترین ہے۔ اور یہ اس کا چارجر ہے، ٹھیک ہے، تو کسی کو بھی چاہیے تو آپ نیچے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ جو چیز آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہی ہے وہی آپ کو ملے گی۔ شکریہ، السلام علیکم۔